बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस बात की फिक्र ना करें कि बच्चे सुनते नहीं हैं, बल्कि इस बात की फिक्र करें कि वो देखते सब कुछ हैं। बच्चों के अंदर एक हुनर होता है और उस हुनर में वो माहिर होते हैं। वो हुनर है इमिटेशन, नकल मारते हैं, वो नकल करते हैं और जिस चीज़ की नकल करते हैं हू बहू वही काम करते हैं, और जिस चीज़ की नकल करते हैं वो उनके दिमाग में गहरी बैठ जाती है। तो आप बच्चों को नकल करने के लिए कोई अच्छी चीज़ दीजिए। बस कुलिया सिंपल है कि जो आप बच्चों को देखना चाहते हैं कि मेरे बच्चे ऐसे बने, खुद वैसा बन जाएं, बच्चे भी वैसा ही बनना शुरू कर देंगे। और अब है कुछ वार्निंग्स, कुछ अलर्ट्स हैं। आपके बच्चे आपसे दूर होते चले जा रहे हैं। वजह क्या हो सकती है, आइए वो डिस्कस करते हैं। नंबर वन, नॉट ऑलवेज लूज योर टेम्पर इन फ्रंट ऑफ योर चिल्ड्रन। अपने बच्चों के सामने आप जज्बात पर कंट्रोल खो देते हैं, आप गुस्सा करते हैं, आप चिड़चिड़ापन आप में आ जाता है। और जब बच्चे आपका ये रवैया बार बार देखते हैं घर के अंदर, तो वो ये समझते हैं कि शायद हर गुस्से का इजहार ज़रूरी है। As we know that we should not mix our mood with our behavior, हमारा मूड हमारे बिहेवियर के साथ मिक्स नहीं होना चाहिए। अगर आपको किसी बात पे गुस्सा चढ़ गया है, गुस्सा आ जाना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन गालियां निकालना, ऊंची ऊंची बोलना, दूसरे के ऊपर लानत मलामत करना, ये बुरी बात है। लेकिन जब आप मुसलसल गुस्सा बच्चों के आगे करते चले जा रहे हैं, मुस्कुराहट नहीं है बल्कि हर वक्त टेम्पर हाई है, ऐसी सूरत में बच्चा ये समझेगा कि मुझे भी अपने गुस्से का इसी तरह इजहार करना है और वो कंफ्यूज रहेगा। नंबर टू, जब भी बच्चा आके आपसे कोई फीलिंग शेयर करे, कोई ख्याल शेयर करे, कोई थॉट्स शेयर करे या कुछ भी आपको बताए, उस वक्त आपने सारे काम छोड़कर बच्चे पे मुकम्मल तवज्जो देनी है। किताब बंद कर दें, मोबाइल फोन ऑफ कर दें या साइड पे रख दें, बड़ी टिकटिकी बांध कर बच्चे को देखना है और उससे बात पूछनी है। वो क्या बात आपसे शेयर करना चाहता है, वो जब बात आपसे शेयर करेगा, जारी बात है अपनी एज और अपने माइंडसेट के हवाले से वो बात होगी। आपने उस बात को सुनकर उसका प्रॉपरली जवाब देना है, उसकी क्यूरी को एड्रेस करना है, उसकी ग्रीवेंस को सेटल करना है, और जो वो पूछना चाह रहा है, अपने बाप से पूछ रहा है, अपने उस्ताद से, अपनी माँ से, उसको प्रॉपरली सेटल करना है। उसके नन्हे दिमाग में उठने वाले उस सवाल का अच्छे तरीके से जवाब देना है। नंबर थ्री, ओवर स्केड्यूलिंग ना होने दें। बच्चे पे बोझ बहुत ज़्यादा पड़ चुका है। आज डिजिटल दुनिया है जिसमें रोबोट्स भी आगे आते चले जा रहे हैं। एकेडमिक्स के अंदर किताबें बहुत हैं, सिलेबस बहुत लंबा होता चला जा रहा है, और फिर स्पोर्ट्स भी हैं और दीगर एक्टिविटीज़ ऐसी होती हैं कि बच्चा ओवर बर्डनड हो जाता है, उस पर काफ़ी बोझ होता है। बच्चे को रिलैक्स करें, अपनी मर्जी के खेल खेले, कुछ थोड़ा बोर हो जाए, कुछ अपनी मर्जी की क्रिएटिविटी करे। जब बच्चा ये काम करेगा, उसको ये लेजर टाइम और फ्री टाइम मिलेगा, वो माँ बाप के भी उतना ही करीब होता चला जाएगा। और हाँ, बच्चों की दुनिया में वादे की बड़ी अहमियत है, प्रॉमिसेस। आपने तो कह दिया तुम्हें खिलौना ले दूंगा, जॉयलैंड ले जाऊंगा, चॉकलेट खरीद दूंगा, बच्चे ने इसको नॉर्मल नहीं लिया। जैसे सीमेंट के ऊपर, गीले सीमेंट के ऊपर कोई भी चीज गिर जाए तो उसका पक्का निशान बन जाता है, इसी तरीके से आपकी वो बात वो बच्चे के दिमाग में नक्श हो गई। देखिए, उसकी दुनिया छोटी सी है और इस छोटी सी दुनिया में अभी उसका माजी भी इतना ज़्यादा नहीं गुजरा, मुस्तकबिल के सपने भी देखने वाली अहलियत और सलाहियत अभी उसमें है नहीं। तो आपने जो बात की वो उसके अंदर गड़ गई, जम गई। अब वो इंतज़ार करेगा कि कब मेरे वालिद उस बात को ऑनर करेंगे और मुझे चॉकलेट ख़रीद के देंगे, कहीं रिक्रिएशन के लिए लेकर जाएंगे। और अगर आपने बार बार अपनी बात को तोड़ा, अपनी बात का पैरा न दिया, तो इसका नुकसान क्या होगा, बच्चे का एतमाद उठ जाएगा और बच्चा आपकी बात को यूं ही समझने लगेगा जैसे बस हवा में बात हो गई, और उसकी भी ज़िंदगी में भी ऐसा आ जाएगा कि वो वादे करेगा और वादे तोड़ेगा, जो कि यकीनन आपको अच्छा नहीं लगेगा। और फिर अगर आप कोई बात निभा नहीं पा रहे, आप उसको नहीं लेके जा सकते, वो चीज़ नहीं खरीद के दे सकते, तो आप यूं कीजिए कि बच्चे को बताइए, समझाइए कि क्या वजह बनी कि मैं अपने प्रॉमिस को कीप अप नहीं कर सक रहा। और कहा जाता है कि पहले 10-12 साल तक तो बच्चे को माँ बाप बस बचा रहे होते हैं, उसको मरने से बचा रहे होते हैं। भारी जुमला है लेकिन असल यही है। कभी पेट्रोल पीने की कोशिश करेगा, कभी कोई मटर का दाना नाक में फंसा लेगा, कभी ऊपर रेलिंग से लटक जाएगा, गिरते गिरते बचेगा। तो आम तौर पे माँ बाप की प्राइमरी ड्यूटी ये है कि बच्चे को नुकसान ना होने दें, उसकी सेहत का प्रॉपरली ख्याल रखें, बच्चे पे नज़र रखें, बच्चे की एक्टिविटीज़ को सुपरवाइज करें, लेकिन अपनी सेहत का भी ख्याल रखें।
اکثر اوقات پیرنٹس بچے کے اندر اتنے کھپ جاتے ہیں کہ اپنی صحت کو سیکریفائس کر دیتے ہیں. اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو بچے کو ایسا نقصان ہوگا جس کی کوئی کمپنسیشن بھی نہیں ہے. تو کوشش کریں پیرنٹنگ کے دوران اپنی صحت کا لازمی خیال کریں. اینڈ دین حد سے زیادہ نگہداشت، اوور پروٹیکٹنگ یور چلڈرن، دس از ناٹ گڈ. آپ بچے کی ضروریات کا خیال کرتے ہیں، اس پر نظر بھی رکھتے ہیں، اس کو سپروائز بھی کرتے ہیں، ہدایات بھی دیتے ہیں، اس کی حرکات و سکنات کو کنٹرول کرتے ہیں، ایوری تھنگ از گڈ. لیکن اوور پروٹیکشن نہ کریں. اگر آپ بچے کو ہر چیز فراہم کریں گے اور اس کے سارے کام خود ہی کرتے چلے جائیں گے تو اب بتائیے بچہ چیلنجز کو کیسے فیس کرے گا، اس کے اندر ہارڈ ایٹیچیوڈ کیسے آئے گا جو کہ دنیا میں رہنے کے لیے از حد ضروری ہے. And number next is never compare your children with any other child. اپنے بچے کا موازنہ و مقابلہ اپنی زبان سے آپ نے نہیں کرنا. تمہارے چچا کا بیٹا کہاں نکل گیا، وہ ہمسائے کے بیٹے نے تو فلاں جگہ داخلہ لے لیا. نہیں، گیپ میں آ جائے گا، اس سے بھی چڑھ جائے گا اور آپ کے سامنے مجرم بنا رہے گا. آپ نے جو سکھانا ہے اچھے الفاظ کے ساتھ بچے کو سکھا دیں، جو بات بیان کرنی ہے صحیح انداز سے بچے کو بیان کر دیں. یہ کمپیریزن کریٹ کریں گے تو اب مسئلہ خراب ہوتا چلا جائے گا. ہاں، بچہ خود جو اپنے ذہن میں کمپٹیشن لے کے بیٹھا ہوا ہے وہ ٹھیک ہے، وہ کمپٹیشن کے اندر آگے سے آگے بڑھتا چلا جائے اور یہ کمپٹیشن کنسٹرکٹیو ہے، پروڈکٹیو ہے، اس کمپٹیشن میں بچے کی گروتھ پوشیدہ ہے، وہ ہونے دیں. آپ نے اپنے منہ سے بچے کے نمبروں کا، بچے کی صلاحیت اور ایٹیچیوڈ کا کسی اور بچے سے مقابلہ اور موازنہ نہیں کرنا. اور پھر غلطیوں پہ ٹوکنا. ریممبر مسٹیکس، ایررز اینڈ فیلیئرز آر پارٹ آف لائف. دس از ویری امپورٹنٹ. غلطیوں پر ٹوکنا ہے، اصلاح کرنی ہے، لیکن یہ بات یاد رکھنی ہے یہ دنیا اس بچے کے لیے بالکل نئی جگہ ہے. وہ بھی آیا ہے اور جو بھی کام وہ کرے گا، غلطی کرے گا، ٹھوکر لگے گی، گرے گا، آپ نے کس طریقے سے اس کی اصلاح کرنی ہے، دس میٹرز موسٹ. آپ کا انداز یا تو اس کو سنوار دے گا یا اس کو برباد کر دے گا. تو یہ یاد رکھیں، حوصلہ افزائی، encouragement, this is one of the most important thing which you can do with your children being a parent. آپ اگر ایک دفعہ اس بچے کو ٹوکتے ہیں یا ایک دفعہ اس کی اصلاح کرتے ہیں تو سمجھ لیں 20 دفعہ آپ نے اس کی حوصلہ افزائی کرنی ہے، تب جا کے چیزیں کمپنسیٹ ہوں گی. اور پھر جب بھی آپ بچے سے گفتگو کرتے ہیں آپ کا انداز ٹیچنگ کا ہو جاتا ہے، آپ سکھا رہے ہوتے ہیں، ہر وقت انسٹرکٹ کر رہے ہوتے ہیں. نہیں، کبھی کبھار فرینڈلی ہو کر بھی بات کریں. ہر وقت فون پہ رہتے ہیں، بچے کو اگنور کرتے ہیں، یہ بھی غلط ہے. اور ماں باپ بچے کے سامنے بالکل نہ لڑے، نو فائٹنگ. ایک جگہ جہاں پر بچے رہتے تھے اور ان کے گھر میں جنگ و جدال ہوتا رہتا تھا، ماں باپ لڑتے رہتے تھے، ان بچوں کی ایم آر آئی کرائی گئی تو ایم آر آئی بالکل ایسی تھی جیسے جنگ کے دوران فوجیوں کی ہوتی ہے، ہر وقت الرٹ. جھوٹ نہ بولے بچوں کے سامنے، ورنہ بچوں کو بھی جھوٹ بولنے کی عادت پڑ سکتی ہے. اور بچوں کو یہ بات سکھا دیں، سمجھا دیں کہ ہم اپنی فیملی میں سیکرٹس نہیں رکھتے، ہم کوئی راز نہیں رکھتے، اور اگر کوئی بات ہو ہم ایک دوسرے سے شیئر کر لیتے ہیں. اور اگر کوئی باہر کا تیسرا بندہ تمہیں کوئی بات بتائے اور ساتھ یہ کہے کہ یہ راز راز ہی رہے، اپنے ماں باپ کو بھی نہیں بتانا، اگر بتاؤ گے تو تمہیں نقصان پہنچے گا، اگر بتاؤ گے تو بڑی بربادی آ جائے گی، ان سب باتوں سے متاثر نہیں ہونا. اپنے بچے کو سکھا دیں کہ وہ تیسرا بندہ خطرناک ہے اور جو بات وہ راز کہہ کے بتا رہا ہے وہ راز اپنے ماں باپ سے ضرور شیئر کرنا ہے. اور یہ بات بھی بتا دیں اگر کچھ ہو جاتا ہے، ایوری تھنگ، اینی تھنگ، آپ کی صحت کے بارے میں، اکیڈیمکس کے بارے میں، تعلیم کے بارے میں بچے کو بتا دیں کہ کچھ بھی زندگی میں ہوتا ہے تمہیں اپنے ٹرسٹڈ اڈلٹ، یعنی ایسا بڑا آدمی جس پہ تمہیں ٹرسٹ ہے، ماں باپ، چچا، ماما، تایا وغیرہ، ان کو یہ بات بتاتے رہنی ہے جب تک وہ ایکشن نہ لے لیں. کیونکہ کبھی کبھار بچے کی بات کو بھی چھوٹا سمجھا جاتا ہے اور بڑے اس پہ ایکشن نہیں لیتے. نہیں، کیپ آن ٹیلنگ دیم، بتاتے رہیں جب تک کہ وہ ایکشن نہیں لے لیتے. اب آئیے کچھ نصیحتیں، کچھ ایسی باتیں جو بچوں کو ماں باپ ضرور سکھا دیں. نمبر 1، اپنے بچوں کو پلیز اور تھینک یو کہنا سکھائیں. یہ دونوں الفاظ اپریسیشن اور رسپیکٹ کے ہیں. یہ الفاظ اچھے ہیں، تھینک یو کہے، جزاک اللہ کہے، اس سے اس کے دل میں احساس پیدا ہوگا اور بچے کے حسن اخلاق میں بہتری آتی چلی جائے گی. نمبر 2، ٹیبل مینرز. یہ جو ٹیبل پر بیٹھ کے آپ نے کھانا کھانا ہے،
یہ چیز بچے کی ساری زندگی چلے گی. ظاہری بات ہے اس نے کھانا کھانا ہے, ٹیبل کرسی پر بیٹھے گا, تو بچپن میں اگر آپ اس کو ٹیبل مینرز سکھا دیں گے تو بڑے ہو کر بھی وہ چیز کنٹینیو ہوگی. بیٹا پلیٹ میں زیادہ نہیں ڈالنا, کھانا ضائع نہیں کرنا, لالچ نہیں کرنی, آہستہ کھانا ہے, بہت زیادہ منہ میں ٹھونس نہیں لینا. آسان سا طریقہ ہے جو اسلام نے ہمیں کھانا کھانے کے آداب سکھائے, وہ آداب بچپن سے ہی بچے کو سکھا دینے چاہیے. اس سے فرق کیا پڑے گا کہ وہ بچہ بہت کچھ سیکھ جائے گا اور ساری زندگی آپ کی یہ تربیت بچے کی شخصیت میں نکھار لاتی رہے گی. نمبر